चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की जेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। सुप्रीम कोर्ट में 8 नए जजेस की तैनाती पर गौर। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर का इजलास का बॉयकॉट। ज़राई का कहना है जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने कार्रवाई रोकने का मौक़िफ़ अपनाया। बैरिस्टर अली ज़फ़र और बैरिस्टर गौहर ने भी इजलास का बॉयकॉट कर दिया। बैरिस्टर गौहर ने कहा, हमने जजेस के मौक़िफ़ को सपोर्ट किया, हमारी भी इस्तदा थी चंद दिनों के लिए कार्रवाई मौखर की जाए। बैरिस्टर अली ज़फ़र का कहना था, हमें यही हिदायत थी कि दरख्वास्त ना मानी जाए तो इजलास में हिस्सा न लें। वकला के एहतजाज के बायस सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात। सुप्रीम कोर्ट के अहाते में भी पुलिस की भारी नफरी तैनात। सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान बार और चारों सूबाई बार काउंसिल्स ने जुडिशल कमीशन इजलास के खिलाफ एहतजाज मुस्तरद कर दिया। शाह बार एसोसिएशंस के मुश्तरका एलामी में कहा गया है, वकला ग्रुप्स ने मज़मूम मज़ाहिम की खातिर ऐसा किया। वकला तंजीमों के मुंतखब नुमाइंदे जुडिशल कमीशन की कार्रवाई की मुकम्मल हिमायत करेंगे। 26वीं आईनी तरमीम को कानून के मुताबिक मंजूर किया गया। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर परवेज रशीद ने वकला के एहतजाज को शरपसंद टोले का एहतजाज करार दे दिया। कहा, यह एहतजाज वकला बरादरी नहीं, वकला का एक छोटा सा गिरोह कर रहा है। पार्लियामेंट की आईनी तरमीम को खत्म करने का इख्तियार किसी के पास नहीं। फर्द वाहिद अपनी गलतियों का खुद शिकार हो चुका। पॉलिसी रेट 22 से 12% पर आना मुआशी बेहतरी की अलामत है। अल्लाह ने तेजी से गड्ढे में गिरते मुल्क और कौम को बचा लिया। तवील अरसे बाद पंजाब के अवाम में इत्मीनान नजर आ रहा है। 1990 का सफर जारी रहता तो आज मुल्क कहीं आगे होता। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की अरकान असम्बली से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थी। मरियम नवाज ने कहा, नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का नाम है और हम सब इनके सिपाही हैं। विफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने पीका एक्ट में तरमीम पर नजरसानी का इंदिया दे दिया। कहा, मुतालिका वजारतें स्टेक होल्डर्स के साथ बात कर रही हैं। अगर सब किसी बात पर मुत्तफिक हो जाएं तो कानून को दोबारा देखा जा सकता है। लिबिया की मार्सदेला बंदरगाह के करीब कश्ती उलट गई। पाकिस्तानी सफारत खाने के मुताबिक कश्ती पर 65 अफराद सवार थे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक लाशों की शनाख्त के लिए टीम जाविया अस्पताल रवाना कर दी गई है। पाकिस्तानी सफारत खाना मुतासरा पाकिस्तानियों की तफसीलात लेने की कोशिश कर रहा है। कराची में वाटर टैंकर ने एक और शख्स की जान ले ली। मंगूपीर में टैंकर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक। रवा साल के 40 दिनों में ट्रैफिक हादसात से अमवात की तादाद 100 हो गई। नागन चौरंगी पर हैवी ट्रैफिक के खिलाफ शहरियों का एहतजाज। वाटर टैंकर रोक लिए। ट्रैफिक पुलिस का कहना है हैवी ट्रैफिक की औकात कार पर सख्ती से अमल दरामद करा रहे हैं। बानी के इल्जामात एहतसाब से बचने और सियासी अदम इस्तेहकाम को हवा देने की मुहिम का हिस्सा हैं। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं, जाती और सियासी फायदे के लिए इदारों को बदनाम करना कौमी इस्तेहकाम के लिए नुकसानदेह है। बानी PTI और साकिब निसार के गठजोड़ को अवाम आज तक नहीं भूले। सदर आसिफ जरदारी पुर्तगाल की दारुल हुकूमत लिस्बन पहुंच गए। इस्माइली बरादरी के रूहानी पेशवा प्रिंस करीम आगा खान के इंतकाल पर उनके बेटे से ताज़ियत करेंगे। पुर्तगाल के सदर से भी मुलाकात मुतवक्के। पुर्तगाल जाते हुए सदर आसिफ जरदारी का इस्तांबुल एयरपोर्ट पर मुख्तसर क़याम। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी की उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर मुत्तहिदा अरब इमारात रवाना। और सेमुल की सीरीज में न्यूजीलैंड की 305 रन के ताकुब में बैटिंग जारी। डेविन कॉनवे और केन विलियमसन की निस्फ सेंचुरियां। जनूबी अफ्रीका ने 6 विकेट पर 304 रन बनाए। ओपनर मैथ्यू की शानदार सेंचुरी। डेब्यू पर 150 रन बनाने वाले पहले बैटर बन गए। रियान मिल्डर 64 रन बनाकर नुमाया रहे। तमाम मैचेस देखिए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। लाहौर हाई कोर्ट के 9 एडिशनल जजेस ने हलफ उठा लिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम ने एडिशनल जजेस से हलफ लिया। तकरीब में हाई कोर्ट के जजेस और अफसरान ने शिरकत की।
کراچی کے میڈیکل کالجز میں داخلہ لینے والے 100 سے زائد طلبہ کے پاس دوہرے ڈومیسائل کا انکشاف. ذرائع کا کہنا ہے یہ امیدوار گزشتہ سال اندرون سندھ میں داخلہ نہیں لے سکے تھے. اس سال کراچی کا ڈومیسائل بنا کر داخلہ لینے میں کامیاب ہوئے. کچھ امیدواروں کے پنجاب کے ڈومیسائل پکڑے گئے جنہوں نے بعد میں سندھ کا بھی بنوایا. سندھ میں سسٹم آن لائن نہ ہونے کی وجہ سے دوہری دستاویزات کی تصدیق مشکل ہے. ڈاؤ یونیورسٹی نے ڈبل ڈومیسائل رکھنے والے 30 طلبہ کے داخلے روک لیے. میڈیکل کالجز میں کراچی کے طلباء کے لیے مخصوص کوٹا اندرون سندھ دیا گیا. کراچی کے کوٹے پر دیگر صوبوں کے 100 سے زائد طلباء کو بھی داخلے دیے گئے. کراچی وہ واحد شہر بن گیا ہے جہاں ترجیحی بنیادوں پر غیر مقامی طلباء کو داخلے دیے جا رہے ہیں. MQM کا بیان کہا پھر کراچی کے طلباء سے کھلی زیادتی کی جا رہی ہے. غیر قانونی کام کو قانونی بنانے کے لیے کراچی کے ضلع شرقی اور دیگر اضلاع کے جعلی ڈومیسائل بنائے جا رہے ہیں. چیف جسٹس پاکستان کراچی کے طلباء کو انصاف دینے کے لیے از خود نوٹس لیں. وزیر اعلیٰ سندھ سے فرانس کے سفیر کی ملاقات. مراد علی شاہ کا کہنا تھا معاشی صورتحال بہتر ہو رہی ہے, پورے ملک کو فائدہ ہوگا. زرعی ٹیکس 3 گنا بڑھا دیا گیا ہے جو بڑا بوجھ ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے فرانس کی کمپنیوں کو واٹر ڈیسیلینیشن میں سرمایہ کاری کی دعوت دی. فرانس کے سفیر نے وزیر اعلیٰ سندھ کو UN اوشن کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی. گورنر خیبر پختونخوا نے ملازمین برطرفی کے قانون پر اعتراض لگا دیا. بل میں ترامیم کا مطالبہ, غیر قانونی بھرتیوں کے ذمہ دار افسران کے خلاف کارروائی کی سفارش. فیصل کریم کنڈی نے کہا صوبائی حکومت کا بل بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے. ملازمین کو اپیل کے حق سے محروم کرنا آرٹیکل 10A کی خلاف ورزی ہے. خیبر پختونخوا میں یونیورسٹیز ایکٹ میں ترمیم. خیبر پختونخوا میں سرکاری جامعات کی چانسلرشپ گورنر سے وزیر اعلیٰ کو منتقل کر دی گئی. ہم 80 کی دہائی کی کرکٹ میں پھنسے ہوئے ہیں. کامران اکمل اور توصیف احمد کے چیمپئنز ٹرافی اسکواڈ پر تحفظات. کامران اکمل نے کہا سلیکٹر سر جوڑ کر بیٹھے ہیں, کس کو شامل کریں. عثمان خان کو فخر زمان کے ساتھ اوپننگ میں موقع دینا چاہیے. توصیف احمد نے کہا ہم کسی کو بھی اسکواڈ میں شامل کر لیں, اب مشکل سے نکلنا آسان نہیں لگ رہا. قذافی کے بعد نیشنل اسٹیڈیم کراچی بھی چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی کے لیے تیار. چیئرمین PCB کی نگرانی میں ورکرز کی دن رات محنت. 120 روز میں منصوبہ مکمل کیا. نیشنل اسٹیڈیم کراچی کا افتتاح کل شام ہوگا. رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں معروف گلوکار علی ظفر, شفقت امانت علی اور ساحر علی بگا اپنی آواز کا جادو جگائیں گے. آتش بازی اور لائٹ شو کا شاندار مظاہرہ ہوگا. عوام کا داخلہ بالکل مفت ہوگا. محسن نقوی کہتے ہیں شائقین اور کھلاڑیوں کو عالمی معیار کی سہولتیں فراہم کریں گے. CTD اور سیکیورٹی فورسز کا کرک میر کلام بانڈا میں مشترکہ آپریشن. فتنہ الخوارج کالعدم تنظیم کمانڈر کلیم اللہ گروپ کے 5 اہم خوارج ہلاک, 1 فرار. بڑی تعداد میں اسلحہ دستی بم برآمد. بنو کے علاقے گربز میں پولیس اہلکار اور ساتھی کو اغوا کے بعد قتل کر دیا گیا. دونوں کو پہاڑی پر لے جا کر فائرنگ کر کے قتل کیا گیا. واقعہ ذاتی دشمنی کا شاخسانہ ہے. ٹول ٹیکس میں اضافے کے خلاف پشاور کے ٹرانسپورٹرز کا احتجاج. ٹرانسپورٹرز نے گاڑیاں موٹر وے پر کھڑی کر دی. مظاہرین نے کہا پہلے پشاور سے اسلام آباد تک ٹول ٹیکس 1200 روپے تھا جو اب 2500 کر دیا گیا ہے. ٹول ٹیکس اور بھاری چالان سے مشکلات کا سامنا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ غزہ کو خریدنے اور اس کی ملکیت کے بیان پر قائم. کہتے ہیں فلسطینیوں کا خیال رکھیں گے, ان کا قتل نہیں ہونے دیں گے. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور مصر کے صدر عبد الفتاح السیسی سمیت دیگر عرب ممالک سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. مشرق وسطیٰ کے ممالک فلسطینیوں کو اپنے ہاں بسانے پر تیار ہو جائیں گے. جنگ بندی معاہدے کے باوجود مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی جارحیت. سیونی فوج کے سرچ آپریشن کے دوران حاملہ سمیت 2 خواتین شہید. نور شمس کیمپ میں اسرائیلی فوجیوں کی فائرنگ سے ایک شخص زخمی ہو گیا. حماس سے مذاکرات کے لیے اسرائیلی وفد دوحہ پہنچ گیا. اسرائیلی فوج غزہ کی پٹی کو شمال اور جنوب سے تقسیم کرنے والی راہداری سے پیچھے ہٹ گئی. شمالی غزہ کے راستے کھل گئے.
قطر کا کہنا ہے نیتن یاہو کا طرز عمل یرغمالیوں کے معاہدے کے موجودہ مرحلے کے لیے خطرہ ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خلیج میکسیکو کو باضابطہ خلیج امریکہ کا نام دے دیا، اعلامیے پر دستخط کر دیے۔ صدر ٹرمپ نے یہ اقدام سپر بال دیکھنے کے لیے دوران پرواز کیا، کہا آج ہم پہلی بار خلیج امریکہ پر پرواز کر رہے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے آج ایلومینیم اور اسٹیل پر 25% ٹیرف کا اعلان کیا جائے گا۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے امریکی مصنوعات پر چین کے عائد کردہ ٹیرف کا اطلاق ہو گیا۔ چین نے ٹیکس کے معاملے پر امریکہ سے بات چیت کی کوشش نہیں کی۔ فاطمہ ثریا بچیا ایک عہد، ایک ادارہ اردو ادب کے دامن میں اپنے نایاب فن پارے ٹانکنے والی مشہور اور معروف ڈرامہ نگار اور ادیبہ فاطمہ ثریا بچیا کو بچھڑے 9 برس بیت گئے۔ اور معروف شاعر، ڈرامہ نگار اور نقاد امجد اسلام امجد کو دنیا سے گزرے 2 برس بیت گئے۔ مشہور ڈراموں میں وارث، دہلیز، دن اور فشار ساؤنڈ شامل۔ ستارہ امتیاز، صدارتی تمغہ حسن کارکردگی سمیت کئی ایوارڈ سے نوازا گیا۔